बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। बहुत अहम डेवलपमेंट हुई। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत GHQ में फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है और इस कॉन्फ्रेंस का जो बाद में एलामिया जारी किया गया है उसके मुताबिक कॉन्फ्रेंस के शुरका की सानहा 9 मई के वाक़यात की शदीद और सख्त तरीन उनकी जानिब से मज़म्मत की गई है। पुरतशद्दुद हमले, इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों, सियासी सरगर्मियाँ रोकने के इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। आर्मी चीफ ने इस मौके पर यह कहा है। आर्मी चीफ ने यह भी कहा है कि बेबुनियाद इल्ज़ामात का मकसद अवाम को गुमराह करना है। इल्ज़ामात का मकसद मुसल्लह अफ़वाज को बदनाम करके मज़मूम सियासी मफादात हासिल करना है। मुल्क दुश्मन अनासिर प्रोपेगेंडे के ज़रिए इंतशार पैदा करने वालों की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। कौम के भरपूर ताउन से तमाम तर नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। आर्मी चीफ ने यह भी कहा है। इस मौके पर मज़मूम मकासद के उसूल के लिए मुल्क में अफरा तफरी फैलाने वालों के खिलाफ घेरा तंग करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया और ये कहा गया आर्मी चीफ की जानिब से कि वक्त आ गया है कि अफरा तफरी फैलाने वालों और उनके मास्टर माइंड के ख़िलाफ़ कानूनी गिरफ्त को मजबूत किया जाए। शहदा की यादगारों की बेहरमती करने वालों को जल्द कैफर किरदार तक पहुँचाया जाए। बिगाड़ पैदा करने और फ़र्ज़ी इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों के पीछे पनाह लेने की कोशिशें बेसूद हैं। इस मौके पे ये भी कहा गया कि जो आर्मी एक्ट है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है और जो आईन पाकिस्तान के तहत दीगर क़वानीन हैं, 9 मई के सानहे में मुलव्वस लोगों को उन क़वानीन के तहत उनका ट्रायल किया जाए और उनकी जो सज़ा और जज़ा का फ़ैसला है वो किया जाए। ये इंतहाई अहम डेवलपमेंट है ऐसे मौके पे जब 25 मई को यौम तकरीम शहदा भी मनाया गया, कौम ने भरपूर साथ भी दिया। लेकिन आज का ये जो कोर कमांडर्स ये जो फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी, इसका जो एलामिया है, इससे 2-3 बातें तो बड़ी इंपॉर्टेंट ज़ाहिर होती हैं। एक तो ये कहा गया कि फ़र्ज़ी इंसानी हुकूक़, यहाँ पे बहुत बड़ी एक लॉबिंग एक्टिव है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। अमेरिका के अंदर उन्होंने लाखों डॉलर लगा दिए हैं और फिर जो कांग्रेसमैन हैं उनकी जानिब से स्टेटमेंट सामने आ रही हैं। आए दिन बात होती है कि पाकिस्तान के अंदर इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं और ये एक सोचा समझा सिलसिला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से और ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरह ईमान नुमाइंदगान में कोई करारदाद भी पास हो सके। और फिर ये सिलसिला यहाँ तक नहीं रुकता, ये एक पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान की जो मामलात हैं, जो कहीं फ़ौजी इमदाद पाकिस्तान को आती है या पाकिस्तान की जो दीगर ग्रांट्स आती हैं या कोई इमदाद आती है या मौसमियाती तग़य्युर से मुताल्लिक़ आती है, उसको रोका जा सके। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है, उनका एक स्टांस है कि गुज़श्ता साल जब अप्रैल में उनकी हुकूमत गई तो वो एक साजिश का हिस्सा थी, लेकिन बाद में वो साजिश जो अमेरिका को इल्ज़ाम देते थे उस साजिश से वो पीछे हट गए और अब उसी अमेरिका के ज़रिए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक पूरी पॉलिसी और मनसूबा साजी की जा रही है और उसी अमेरिका से अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैर मांग रही है। बहरहाल एक तो पहलू ये है। दूसरा जो इंसानी हुकूक़ का जो पहलू है, इसमें जो एक अहम बात की गई है कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट हैं उनके ख़िलाफ़ उनके तहत कार्रवाई की जाए, आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई की जाए। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि वक्त आ गया कि मास्टर माइंड के ख़िलाफ़, अब इन हमलों का मास्टर माइंड कौन था और ये सारी इवन अब तो जो लोग PTI छोड़ चुके हैं वो भी ये बात कहते हैं कि कौन ट्रेनिंग देता रहा और कौन इस पे बात करता रहा, वो सबको वो आपके जहन में है कि ये ताने बाने किससे जाके मिलते हैं। बहरहाल इससे आगे जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है, जहाँ इंसानी हुकूक़ का ज़िक्र आता है, जहाँ अमेरिका की बात आती है, अमेरिका इंसानी हुकूक़ के नाम पे पाकिस्तान को या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ को बहुत ज़्यादा रगड़ने की कोशिश करता है। बहुत ज़्यादा वो थ्रेट्स भी एक तरह से जारी रहते हैं और बहुत सी चीज़ों को बुनियाद बना के, क्योंकि जो सुपर पावर्स होती हैं उन्हें कोई ना कोई हथियार चाहिए होता है। लेकिन अब जो ये जवाज़ PTI फ़राहम कर रही है और इंसानी हुकूक़ की बात हो रही है, लेकिन सवाल तो ये है कि बड़ी ज़बरदस्त बात एक बिलावल साहब ने भी की थी कि उसामा तो मर गया लेकिन जो गुजरात का कसाई है वो ज़िंदा है। नरेंद्र मोदी से बात की थी, जो भारत के अंदर इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं। अभी 2 दिन पहले अमृतसर के अंदर जो खालिस्तान तहरीक के लोग हैं उन्होंने ऑपरेशन ब्लू स्टार के ख़िलाफ़ एहतजाज किया। सवाल तो ये है कि ये सारे जो सिलसिले हैं ये अब से तो जारी नहीं हैं। फिर कश्मीर के अंदर जो कुछ हो रहा है उसको लेकर भी अमेरिका और अक़वाम मुत्तहिदा ये चुप क्यों हैं। एक तारीख़ी जो क्रैकडाउन है वो आप समझ लीजिए कि इसकी तारीख़, दुनिया की तारीख़ में इसकी मिसाल नहीं मिलती। जिस नौइयत का क्रैकडाउन किया गया कश्मीर के अंदर और अब भी वहाँ इंसानी हुकूक़ की जो पामालियाँ हैं वो जारी हैं और किस तरह मामलात को वहाँ चलाया जाता है जबरी तौर पे लोगों को। इवन तो यहाँ ये भी आलम है कि तशद्दुद से जो लोग भारत के अंदर जेलों में कैद में मार दिए जाते हैं, बाद में उनको ख़ुदकुशी का रंग दे दिया जाता है। या कुछ वाक़यात ऐसे भी हैं
کہ وہ اس عقوبت خانے میں جانے سے بہتر ہے، لوگ خود ہی اپنی جان کا خاتمہ کر دیتے ہیں، لیکن وہاں انسانی حقوق کیوں یاد نہیں آتے؟ میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات کروں گا، آپ کو 6 جنوری 2021 کا دن یاد ہوگا کہ جب کیپٹل ہل میں امریکہ میں بہت بڑی تعداد میں لوگ نکل آئے اور ان لوگوں نے جو بائیڈن صاحب کی جیت تھی اس کو ماننے سے انکار کر دیا تھا، اور موسٹلی لوگ اس میں ٹرمپ کے حامی تھے، اور ایک یہ کیس چلتا رہا امریکی عدالت میں، اور یہ اپنی نوعیت کا ایک بڑا مختلف کیس تھا، اور انسانی حقوق کی بہت زیادہ بات جو امریکہ کرتا ہے، کیپٹل ہل حملہ کیس کے جو مرکزی کردار ہیں ان کو بغاوت کے جرم میں 18 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ اس میں جو روڈ صاحب تھے، اسٹیورٹ روڈ صاحب جو کر رہے تھے اس کو لیڈ، وہ 18 سال کی قید اس کو سنائی گئی ہے۔ اسی طرح 6 جنوری 2022 کا یہ مشہور جو واقعہ ہے، اس میں اگر ہم مزید بات کریں تو جب یہ ملک میں سارا فساد برپا ہوا اور اس میں جن لوگوں کو سزائیں دی گئی ہیں، ٹوٹل 1033 افراد گرفتار کیے گئے تھے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اب جو فیصلہ سامنے آیا ہے 485 حملہ آور ایسے ہیں جن کو قید سنائی گئی ہے، 277 اور کچھ کو وقتی قید ہے، اور 113 کو گھروں میں نظر بند کر دیا گیا ہے۔ دنیا کی یہ سب سے بڑا طاقتور ملک ہے، اور ہنگامہ آرائی کرنے والوں کو، یہاں احتجاج کرنے والوں کو کوئی رعایت نہیں دی گئی ہے، اور جو اسٹیورٹ روڈ ہے اس کو سازش اور بغاوت کے جرم میں 18 سال کی سزا سنائی گئی ہے۔ اور اسی طرح اس کیس نے پوری دنیا میں توجہ حاصل کی تھی کہ یہ سارا واقعہ جس طرح رونما ہوا تھا، اور پھر یہ ایکچولی ہوا کیا تھا 6 جنوری 2021 کو، پہلے میں نے 2022 بول دیا لیکن یہ 2021 کو یہ رونما ہوا تھا۔ اب اس کا یہ فیصلہ سامنے آیا ہے، تو کیا جس شخص کو 18 سال قید دی گئی ہے، کیا احتجاج کرنا اس کا حق نہیں تھا، یا کیپٹل ہل اس سے زیادہ امپورٹنٹ تھی، یا یہاں پہ انسانی حقوق لاگو نہیں ہوتے ہیں؟ یہ بہت امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں جن کو ہمیں سمجھنا ہوگا۔ دیکھیے انسانی حقوق کی پامالی کو کون، یہاں پہ بہت زیادہ کرٹیسزم ہوا، اگر پولیس کی جانب سے یا کسی ادارے کی جانب سے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا تو اس کا کرٹیسزم ہوا، ایون وزیر دفاع نے اس پہ تنقید کی ہے، اس کو قابل مذمت کہا ہے۔ ہو جاتے ہیں پاکستان میں 2+2=4 جو ادارے ہیں یا جنہوں نے آگے کام کرنا ہوتا ہے، اس میں بہت سے معاملات ایسے ہو جاتے ہیں، سم ٹائم مس کیلکولیشن بھی ہو جاتی ہے، اور یہ پوری دنیا میں ہوتی ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اب جب یہ سب واقعات ہوئے، باقی یہ لوگ ٹرائل ہو رہے ہیں، عدالتوں پہ ویسے بھی اعتماد ہے پاکستان تحریک انصاف کو، لوگوں کی ضمانتیں بھی ہو رہی ہیں۔ آج کی اگزامپل ہے، علی محمد خان کو رہا کر دیا گیا، شاہ محمود قریشی صاحب رہا ہو گئے ہیں، یہ سب ہو رہا ہے، اور اگر یہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہوتی بھی ہے تو صفائی کا موقع تو ان کو ملے گا۔ لیکن میرا سوال یہ ہے کہ جو انسانی حقوق کی بات ہو رہی ہے، میں یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ جب پی ٹی آئی کے لوگ اور پی ٹی آئی کی قیادت اور پی ٹی آئی کے چیئرمین یہ کہتے تھے کہ آپ نے فیملیوں کے ساتھ احتجاج میں آنا ہے، جب جو شیرخوار بچے ہیں مائیں ان کو اٹھا کے احتجاج میں یا جلسوں میں آ جاتی تھی، تو کیا وہ مارکہ حق و باطل تھا؟ جب آپ لوگوں کو یہ پیغام دیتے تھے کہ جہاد کے لیے نکلیے، وہ کون سی جہاد تھی؟ جہاد کے بارے میں تو جو آئین پاکستان ہے، یا ایون اس کے بعد ایک بہت بڑی دستاویز ہم نے دہشت گردی کی جو جنگ ہے اس کے دوران قیام پاکستان کی ہے، اور اس میں بڑا کلیئر ہے، وہ تو یہی کہتا ہے کہ جہاد تو صرف حکومت کا اور ریاست کا اختیار ہے، اس کی جو پالیسی ہوگی۔ تو یہ کون سا جہاد تھا؟ جب آپ نے اس کو جہاد بنا دیا، جب آپ نے اس کو مارکہ حق و باطل بنا دیا، جب آپ نے اس کو جنگ و جدل بنا دیا، تو پھر انسانی حقوق تو پامال ہوتے ہیں، اگر آپ کی بات مان بھی لی جائے تو۔ بہرحال یہ ایک انیشیٹو آپ کی طرف سے تھا، پھر اس انیشیٹو کو پروان چڑھانا تھا، پھر اس پہ سالوں لگانے تھے، لوگوں کی ذہن سازی کرنی تھی، لوگوں کے اندر ایک متشدد اپروچ ڈالنی تھی، وہ ڈالی گئی۔ اب جب قانون حرکت میں آتا ہے تو پھر اس کی بات انسانی حقوق کی آ جاتی ہے۔ یہ جو کیپٹل ہل کیس ہے، یہ امریکہ کے لیے خود ایک بہت بڑی مثال ہے کہ اگر وہ پاکستان سے متعلق بات کرے گا تو پھر یہ کیس وہاں کے لوگوں کو، وہاں کی سول سوسائٹی کو، انسانی حقوق کے تنظیموں کو، ان کے لیے یہ کیس ایک بہت بڑی رکاوٹ بنے گا۔ رکاوٹ اس لیے بنے گا کہ اگر امریکہ کا جو لا آف لینڈ ہے وہ مقدم ہے، تو اسی طرح پاکستان کا جو آئین ہے، قانون ہے، لا آف لینڈ ہے، وہ بھی مقدم ہے۔ پاکستان کے اندر بھی احتجاج کی کچھ حدود و قیود ہیں۔ میں نہیں کہتا، ہرگز میں نہیں کہتا کہ اگر آپ جا کے جس طرح کور کمانڈر ہاؤس ہے، جناح ہاؤس ہے، جی ایچ کیو ہے، جس طرح وہ مقدس یا مقدم مقامات ہیں، اسی طرح پاکستان کی پارلیمان ہے، پاکستان کا سپریم کورٹ ہے، پاکستان کی یہ ادارے ہیں، ان کے ساتھ بھی یہ نہیں ہونا چاہیے۔ قطعی طور پہ یہ جسٹیفائیڈ نہیں ہوگا کہ آج اگر جی ایچ کیو پہ حملہ ہوتا ہے اور کل کو وہ
پارلیمنٹ پہ خدا نخواستہ ہو تو ہم کہیں جی وہ ٹھیک ہوا ہے. ناٹ ایٹ آل. آج بھی نون لیگ کے گلے میں ایک توک ہے جو سپریم کورٹ پہ انہوں نے حملہ کیا تھا اور وہ ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر ملک کا اپنا ایک قانون ہے اور وہ قانون اس ملک کے لوگوں کے لیے وہ مقدم ہے. وہ قانون یا وہ آئین، اس میں ترمیم یا وہ قانون جو بنتا ہے وہ لوگ بناتے ہیں جن لوگوں کو منتخب کر کے اس ملک کے عوام پارلیمان میں بھیجتے ہیں، یہ اختیار دیتے ہیں. سو جو امریکہ کے اندر معاملات ہیں، جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، سول سوسائٹیز ہیں، دیگر یہ لابسٹ ہیں، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر آپ کی عدالت نہیں بخش رہی، 1033 افراد جو گرفتار کیے گئے، 485 کو آپ نے قید دے دی، 18 سال کی سزا آپ دے رہے ہیں، تو پھر یہاں پاکستان میں بھی تو کوئی قانون ہے، کوئی آئین ہے، کوئی روایات ہیں، کوئی کسی نہ کسی حوالے سے تقدس ہے. تو اس بات کو ہمیں ضرور سوچنا چاہیے. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.